الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صدر محترم اسٹیج پر جلوہ افروز اساتذہ کرام اور علماء دین اور حاضرین جلسہ مجھے اس بات کی بے حد خوشی و مسرت ہے کہ جامعہ دار ارقم للبنات کے اس وسیع و عریض میدان میں ایک عظیم الشان اجلاس کا انعقاد کیا جا رہا ہے جس میں مجھے آپ سے گفتگو کرنے کا موقع مل رہا ہے آج کی میری گفتگو کا موضوع تعلیم نسواں ہے تعلیم نسواں دراصل دو الفاظ سے مل کر بنتا ہے تعلیم اور نسواں تعلیم کا مطلب علم حاصل کرنا اور نسواں عربی لفظ نساء سے بنا ہے جس کا مطلب عورتیں جب ہم تاریخ پڑھتے ہیں تو ہمیں یہ حقیقت پتہ چلتی ہے کہ اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد آدم علیہ السلام کو جنت میں ٹھہرایا جب آدم علیہ السلام جنت میں تھے تو ان کے پاس جنت کی بے شمار نعمتیں موجود تھیں لیکن ان تمام چیزوں اور نعمتوں کے موجود ہونے کے باوجود بھی حضرت آدم علیہ السلام کو تنہائی کا احساس ہوا پھر اللہ رب العزت نے اما حوا علیہ السلام کو پیدا کیا اس طرح سے آدم اور حوا کے وجود سے مل کر ایک کائنات کی تشکیل ہوئی گویا کہ عورت کے وجود نے کائنات کی تکمیل میں اہم کردار ادا کیا ہے میرے بزرگوں جہاں تک دینی تعلیم کا تعلق ہے تو تاریخ جاننے والے جانتے ہیں کہ اللہ تعالی نے ایک نظر ڈالی عالم عربی پر عالم عجمی پر اور اس دنیا انسانیت سے سخت نفرت فرمائی چھٹی صدی عیسوی میں یہ دنیا قابل نفرت بن گئی اللہ سے دور ہو گئی تھی توحید سے محروم ہو گئی تھی باطل سے لپٹ چمٹ گئی تھی دنیا تاریخ تھی ایک تاریخ دنیا میں اللہ کا یہ فیصلہ ہوا کہ آخری نبی کی بعثت ہو چنانچہ غار حرا میں سب سے پہلی وحی بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم یہ آیتیں کریمہ نازل ہوئی جن میں سب سے پہلے یہ بات ارشاد فرمائی گئی کہ پڑھنا شروع کرو اللہ کے نام سے اللہ پر یقین رکھتے ہوئے تعلیم سے اپنا رابطہ قائم کرو یہ دین علم کا دین ہے یہ دین عقل کا دین ہے یہ دین غور و فکر کا دین ہے یہ دین بصیرت کا دین ہے یہ دین جہل کا دین نہیں ہے جنون کا نہیں ہے تعصب کا نہیں ہے نفرت کا نہیں ہے یہ دین آیا ہی اسی لیے ہے کہ لوگوں کے عقل کو لوگوں کے فکر کو لوگوں کے ذہن کو لوگوں کے دماغ کو آزادی عطا کی جائے لوگوں کو ایک نئی زندگی سے ہم کنار کیا جائے چنانچہ دینی تعلیم اور دین کے بارے میں معلومات کا حاصل کرنا ہمارے فرائض میں
کرنے سے ہے، جبکہ ضروریات دین کا علم حاصل کرنا فرض عین کا درجہ رکھتا ہے۔ میرے بزرگوں، جس نبی کی قوم میں جو فرد بھی ہے، چاہے مرد ہو یا عورت، چاہے لڑکا ہو یا لڑکی، چاہے امیر ہو یا غریب، چاہے گورا ہو یا کالا، چاہے کہیں کا رہنے والا ہو، اس پر یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے نبی سے واقف ہو، آخرت سے اسے واقفیت حاصل ہو، بنیادی عقائد معلوم ہو، اور پھر اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں جو انسانوں پر عائد کیے گئے ہیں ان کا علم ہو۔ مثلا ایمانیات یعنی عقائد کا علم ہو، عبادات یعنی فرائض و واجبات کا علم ہو، حلال و حرام کا علم ہو، حقوق و معاملات کا علم ہو، اخلاقیات کا علم ہو۔ یہ سب دین کے اہم شعبے ہیں جن کا علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر ضروری ہے۔ یعنی وہ علم جس کے ساتھ ایک مرد یا عورت ایک اچھے مسلمان اور انسان کی حیثیت سے زندگی بسر کر سکے، کیونکہ دینی تعلیم کے بغیر کوئی بھی انسان وہ زندگی نہیں گزار سکتا جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسے وجود عطا فرمایا ہے۔ فرمایا گیا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے انسان اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ میرے بزرگوں، جب اللہ کی اطاعت اور فرما برداری مقصود ہے تو ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کس چیز سے خوش ہوتا ہے، اللہ کس چیز سے ناراض ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت فرما برداری اس طرح ممکن ہے۔ اسی بنیاد پر ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم۔ اس میں لفظ گرچہ مسلمین کا بولا گیا لیکن بالاتفاق علماء کے نزدیک مسلمین و مسلمات دونوں ہی معنی مراد ہیں، کہ ہر مسلمان مرد و عورت پر اس علم کا سیکھنا ضروری ہے جس علم سے وہ بندگی کا نظام سمجھ سکے اور اللہ کی عبادت کر سکے، اور جس علم کی بنیاد پر انسان کو یہ معلوم ہو کہ اسے کیوں پیدا کیا گیا، اس سے کیا کام لینا ہے، مرنے کے بعد بڑا ہوگا، جزا اور سزا کن بنیادوں پر رکھی گئی ہے۔ لہذا اللہ رب العزت کا قرب حاصل کرنا، اس کی معرفت حاصل کرنا، اس کی رضا حاصل کرنا عورتوں کے لیے بھی ضروری ہے، اور خاص طور پر عورت کو تعلیم یافتہ ہونا ضروری ہے، کیونکہ عورت ہمارے سماج اور معاشرے کا ایک اٹوٹ حصہ ہے جس کے بغیر اس کائنات کا تصور نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ عورت کے دم سے ہی زندگی قائم ہے، حیات قائم ہے، اس کے وجود کے بغیر نسلوں کے اندر مضبوطی کا تصور ناممکن ہے، اس کے بغیر معاشرے کا قیام ناممکن ہے، اس کے بغیر معاشرے کا استحکام ناممکن ہے، اس کے بغیر نسلوں کی نشو نما ناممکن ہے۔ گویا کہ زندگی کے الگ الگ شعبوں میں عورت کے نمایاں کردار موجود ہوتے ہیں جس کا ہم انکار نہیں کر سکتے، کیونکہ عورت اگر تعلیم یافتہ نہیں ہے تو میرے بزرگوں یاد رکھیے کہ جہالت نسلوں میں سفر کرتی ہے، جہالت خاندانوں میں سفر کرتی ہے، جہالت معاشرے میں سفر کرتی ہے۔ آپ اندازہ لگائیے عورت کے الگ الگ کرداروں کا، کہ عورت جب ماں کے روح میں ہوتی ہے تو بے شمار شفقت، بے انتہا ہمدردی اور بے مثال اثار و قربانی پیش کر کے دنیا کے اندر اپنی قربانیوں کی ایک انمول داستان رقم کرتی ہے۔ عورت بیوی کی شکل میں ہوتی ہے تو انسانی رشتوں کے اندر خلوص کا رشتہ اور جذبہ پیدا کر کے وفاداری کا خوبصورت نمونہ پیش کر کے اور چاہت کی ایک مثال قائم کر کے رشتوں کی نزاکت اور خوبصورتی کا حسین سنگم پیش کرتی ہے۔
عورت جب بہن کی شکل میں ہوتی ہے تو اپنے بھائیوں کے لیے کامیابی کی ضمانت ہوتی ہے، اور یہی عورت جب بیوی کی شکل میں ہوتی ہے تو خدا کی رحمت بن کر، باپ کی عزت بن کر، سماج کی غیرت بن کر، وفاداری اور فرما برداری کی مثال پیش کرتی ہے۔ گویا کہ عورت پوری انسانیت کی عزت ہے، اس لیے جب عورت کے اس قدر نمایاں کردار ہے سماج کو تشکیل دینے اور مکمل بنانے میں، تو ظاہر ہے کہ عورت کا تعلیم یافتہ ہونا، تہذیب یافتہ ہونا، تربیت یافتہ ہونا کسی بھی سماج کے لیے، سوسائٹی کے لیے، بلکہ کسی بھی قوم کے لیے اس قدر ضروری ہے۔ تاریخ اسلام میں عورتوں کی بے شمار ایسی مثالیں موجود ہیں جن سے ان کے فہم و فراست کا پتہ چلتا ہے۔ مثال کے طور پر ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت کے محبوب سید الاولین ہیں، سید الاخرین ہیں، امام الانبیاء ہیں۔ اللہ رب العزت نے آپ کو مقام عطا کیا کہ بعد از خدا بزرگ، کوئی قصہ مختصر، لیکن جب ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی اور آپ گھبرائے ہوئے اپنے گھر تشریف لائے اور ہمارے نبی نے اپنی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا کہ زملونی زملونی، مجھے کمبل اڑا دو، مجھے کمبل اڑا دو۔ چنانچہ ہمارے نبی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو پہلی مرتبہ اس شکل میں دیکھا تھا، وحی اترنے کا پہلی مرتبہ تجربہ ہوا تھا۔ ہمارے نبی کے دل پر ایک حیبت تاری تھی، تو ہمارے نبی نے فرمایا خشیت علی نفسی، کہ مجھے تو اپنی جان کا خطرہ ہے۔ ایسے وقت میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ اے اللہ کے نبی، ہرگز نہیں، آپ تو صلہ رحمی کرنے والے ہیں، اللہ آپ کو کبھی ضائع نہیں فرمائیں گے۔ لہذا حضرت خدیجہ کی باتوں کو سن کر ہمارے نبی کے دل کو تسلی مل جاتی ہے۔ اصلاح معاشرہ میں عورت کے علم و عمل، پند و نصیحت، اس کے کردار اور سیرت کی بڑی اہمیت ہے، جس کا انکار کوئی بھی باشعور انسان نہیں کر سکتا۔ عورت دینی تعلیم حاصل کر کے پورے خاندان کو نیک راہ بتا سکتی ہے، بچوں کی بہترین تعلیم و تربیت کر سکتی ہے۔ اس لیے خواتین حضرات کو چاہیے، میری ماؤں اور بہنوں کو چاہیے کہ دینی اور اسلامی تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو اور خود اپنی عملی زندگی میں ایک مثال خاتون کے آداب و صفات پیدا کرے۔ میرے بزرگوں، ظاہر ہے کہ دینی تعلیم حاصل کرنے کے لیے مدارس قائم کیے جاتے ہیں، جامعات قائم کیے جاتے ہیں، بنات قائم کیے جاتے ہیں، کیونکہ مدارس ہی ہیں جو دین کے قلعے اور محافظ ہیں۔ اس لیے مدارس اسلامیہ کا قیام، اس کی صحہ اور تحفظ کے لیے کوششیں کرنا بھی ہمارا دینی فریضہ ہے۔ میرے بزرگوں، ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ مدارس اسلامیہ کسی چہار دیواری کے اندر صرف نہیں ہے، بلکہ مدرسہ ہر مسلمان کے دماغ کی دھڑکن ہے، مدرسہ ہر مسلمان کے دماغ کی سلوٹوں میں بسا ہوا ہے، مدرسہ ہمارے دل کی دھڑکن ہے، مدرسہ ہمارے ضمیر کی آواز ہے۔ جب کوئی انتقال کرتا ہے تو مدرسہ اس کی نماز جنازہ پڑھتا ہے، اور جب کوئی پیدا ہوتا ہے تو مدرسہ اس کے کان میں آزان دیتا ہے۔ اس لیے مدارس اسلامیہ سے محبت کیجئے، پورے مسلمان کے دل میں مدرسہ نے لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ بسایا ہے۔ اس لیے مدارس اسلامیہ سے اپنا رشتہ مضبوط بنائیں، ان سے محبت کریں، ان کو دل میں سجائیں، اور خاص طور سے ایسے ماحول میں جبکہ اسلام پر حملہ ہو رہا ہے، دینی تعلیم کا مذہبہ اڑایا جا رہا ہے، قرآن و حدیث کی تعلیم کو رجعت پسندی اور تاریخ کا نام دیا جا رہا ہے، ایسے ماحول میں پورے مسلمانوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم ٹھوس دینی تعلیم کا انتظام کریں، مدارس کی بنیادیں مستحکم کریں۔ کچھ شک نہیں کہ مسلمان وہ قوم ہیں جو اپنے بلبوتے
بڑے بڑے مدارس اور درسگاہوں کو اپنی جگہ باقی رکھیے، ترقی دیجیے، ان میں چار چاند لگائیے، جان و مال سے ان کی بقا و حفاظت اور تحفظ کے لیے کوششیں کیجیے، یہ سب کچھ کیجیے، لیکن جامعہ دار ارقم للبنات کو مت بھولیے، جامعہ دار ارقم للبنات کو مت بھولیے، ایک بات یہ، دوسری بات دینی تعلیم عمل کے لیے، تحریک کے لیے، سرگرمی کے لیے، ایکٹیویٹی کے لیے، دینی تعلیم کوئی نظریاتی تعلیم نہیں ہے جس کو ذہن کر کے رکھ دیا جائے، دینی تعلیم کوئی فلسفی تعلیم نہیں ہے جس سے افسار لے لیے جائیں، جس سے افسانے لے لیے جائیں، جس سے اس سے کہانی لے لیے جائیں، دینی تعلیم ڈھالتی ہے، اپنے سانچے میں داخل کر دیتی ہے، اپنے رنگ میں رنگ دیتی ہے، تو اے امت مسلمہ کی مائیں، دینی تعلیم کے رنگ میں اپنے کو رنگ دیجئے، اور اللہ کے ہر مطالبے پر بندی کی طرح، نگرانی کی طرح چل کھڑے ہوئیے کہ اللہ جو کہے گا وہ کیا جائے گا، بس اسی کی ضرورت ہے آج کے اس دور میں، دینی تعلیم کی ہدایت ویسا ہی ہے، ہم خراب ہو چکے ہیں، ہم بگڑ چکے ہیں، ہم دینی تعلیم سے استفادہ کرنے کا سلیقہ کھو چکے ہیں، ضرورت ہے کہ اس سلیقے کو پھر سے لیا جائے اور صحیح معنی میں دینی تعلیم سے استفادہ کیا جائے، اللہ پاک ہم سبوں کو اس میں عمل کی توفیق نصیب فرمائے، وما توفیقی الا باللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ الحمدللہ، کتنے ہی اچھے انداز میں تعلیم کے اوپر، تعلیم نسوا کے اوپر یہ تقریر بیان کر رہے تھے، یقیناً میرے دوستو ہمیں سن کر کے اور ہم سن کر کے یہ کہنے پر مجبور ہے کہ یہ طرز خاص ہے، کوئی کہاں سے لائے گا، یہ طرز خاص تھا کوئی کہاں سے لائے گا، یہ جو کہیں گے کسی سے کہا نہ جائے گا، شیریں زبان سے لفظ کے گوہر چلے گئے، شیریں